الوتر حق الوتر حق فمن لم يوتر فليس منا. تین دفعہ فرمایا الوتر حق فمن لم يوتر فليس منا, الوتر حق فمن لم يوتر فليس منا, الوتر حق فمن لم يوتر فليس منا. فرمایا کہ وتر کی نماز ضروری ہے, اور جو شخص عشاء تو پڑھتا ہے وتر کی نماز چھوڑ دیتا ہے فلیس منا, تو حضور فرما رہے ہیں اس شخص کا ہم سے کوئی تعلق نہیں, اس شخص کا ہم سے کوئی تعلق نہیں. اگر کوئی شخص عشاء کی نماز پڑھ لے لیکن وتر نہ پڑھے تو اس کی یہ نماز مکمل نہیں ہوتی. اگر کوئی شخص عشاء کی نماز اس کی قضا ہو جائے تو جب وہ عشاء کے فرض پڑھے گا تو ساتھ میں وتر کی نماز بھی ادا کرے گا. اسی لیے سفر کی حالت میں بھی وتر کی نماز آپ پہ اس کی چھوٹ نہیں ہے. آپ اگر سفر کی حالت میں ہیں تو سفر کی حالت میں بھی آپ نے عشاء کے ساتھ وتر کی نماز پڑھنی ہے. اس لیے کہ یہ وتر واجب ہے, یہ سنت نہیں ہے, آپ نے اسے پڑھنا ہے. تو الوتر حق فمن لم یوتر, تو جو شخص وتر کی نماز کو چھوڑ دے حضور فرما رہے ہیں اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں.